اور اس کو محبت دے کر یکجان ہو جانا. چونکہ میں کسی کی بیٹی کو لے کے گھر آیا تھا, میں نہیں کسی کے گھر گیا. جو اپنا گھر, سہیلیاں, آنگن, ماں باپ, بہن بھائی چھوڑ کے آئی ہے, آتے ہی اگلے دن اس پر ساس کی چڑھائی الگ, سسر کی الگ, اور خامد کی بہنوں کی چڑھائی الگ, خامد کی اپنی الگ, اس بیچاری نے کیا قصور کیا؟ شریعت کیا کہتی ہے؟ مفتی حضرات بیٹھے کہ اگر اس صاحب استطاعت ہے تو الگ گھر لے کر دے. اگر بچی مطالبہ کرے مجھے الگ رہنا ہے تو اس کو الگ گھر لے کر دو. اس کی ہمت نہیں کرائے پر لے سکتا ہے تو کرائے پر لے کر دے, اس کی ہمت نہیں تو گھر میں ایک حصہ پورشن اس کا الگ ہو, اس کی ہمت نہیں تو ایک کمرہ, ایک کچن, ایک ٹوائلٹ اس لڑکی آنے والی کا ہو. اگر اس کی بھی ہمت نہیں تو روزے رکھو, تے تسبیح پڑھو, کسی دے دین برباد نہ کرو.